إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حاضرين جمعة اور میرے دینی و اسلامی بھائی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام کا دور اور عہد دنیا کے تمام ادوار اور دنیا کے تمام عہدوں میں سب سے بہترین اور سب سے مبارک دور تھا۔ دنیا کے تمام ادوار اور دنیا کے تمام عہدوں میں سب سے رحمتوں والا، برکتوں والا اور سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی مغفرتوں والا دور تھا۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث جس کو امام بخاری نے صحیح البخاری جلد اول کے اندر نقل کیا ہے، حدیث کے راوی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، فرماتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، سب سے بہترین زمانہ، سب سے بہترین عہد میرا عہد ہوگا، پھر اس کے بعد ان لوگوں کا زمانہ ہوگا جو میرے بعد کے لوگ ہوں گے، پھر ان کا زمانہ ہوگا جو ان کے بعد کے لوگ ہوں گے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس حدیث کے اندر تین زمانوں کو، تین صدیوں کو، تین ادوار کو سب سے بہترین زمانوں میں سے قرار دیا اور فرمایا، میرا جو دور ہے وہ سب سے بہترین دور، سب سے بہترین عہد ہوگا۔ اور صحیح البخاری جلد اول کی ایک دوسری روایت، حدیث کے راوی حضرت حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انا کن فی جاہلیت و شر فجاءنا اللہ بہذا الخیر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم لوگ جاہلیت کے دور سے گزر رہے تھے، ہم لوگ جاہلیت کی فتنوں کی فسادات کی زندگیاں گزار رہے تھے، فجاءنا اللہ بهذا الخیر، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسلام جیسا خیر اور اسلام جیسا رحمتوں اور برکتوں والا دین عطا کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک بہترین دور، آپ کا دور عطا کیا ہے، فہل بعد هذا الخیر شر، کیا اس خیر والے دور کے بعد بھی شر اور فتنوں کا زمانہ آئے گا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارا دور تو خیر والا، رحمتوں والا، برکتوں والا، امن و امان والا دور ہے، کیا اس کے بعد شر اور فتنوں کا دور آئے گا؟ آپ نے ارشاد فرمایا، اس زمانے کے بعد، اس عہد کے بعد فتنوں کا بھی دور آئے گا، پھر اس کے بعد
حضرت حذیفہ ابن الیمان نے پوچھا فَحَلْ بَعْدَ هَذَا الشَّرِّ خَيْرٌ، کیا پھر جب فتنوں والا دور دوبارہ آئے گا تو پھر خیر آئے گا یا نہیں آئے گا؟ پھر امن و امان والا، رحمتوں والا، برکتوں والا دور آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نعم، پھر خیر کا ایک زمانہ تو آئے گا، وفیہ دخن، لیکن وہ خالص خیر کا دور نہیں ہوگا، بلکہ خیر اور شر کی ملی جلی کیفیت ہوگی، معروف اور منکر کی، امن و امان کی اور فتنے اور فساد کی ملی جلی کیفیت ہوگی، پھر خالص خیر کا اور پھر خالص رحمتوں اور برکتوں والا دور نہیں آئے گا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس حدیث پاک میں حضرت حذیفہ ابن الیمان کے سوال کے جواب میں آپ نے یہ اشارہ دے دیا کہ میرے دور کے بعد فتنے اس امت میں رونما ہوں گے، میرے دور کے بعد اس امت میں فسادات رونما ہوں گے، اور وہ فتنے کس طریقے کے ہوں گے، کس انداز کے وہ فتنے ہوں گے۔ صحیح السنن ترمذی اور سنن ابی داؤد کی ایک روایت اور حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، نبی کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ستکون بین یدی ساعت فتن پکتا اللیل المظلم یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا ویمسی مؤمنا فیصبح کافرا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جن حدیثوں میں فتنوں کے آنے کے بارے میں پیشن گوئیاں کی ہیں، انہی حدیثوں میں سے ایک حدیث یہ بھی ہے، آپ نے بڑی وضاحت کے ساتھ اس فتنے کی جانب، ارتداد، دین بیزاری کے فتنے کی جانب اس حدیث میں اشارہ کیا اور فرمایا کہ لوگوں، ستکون بین ید اساعت فتن، قیامت سے پہلے پہلے مختلف قسم کے فتنے اور فسادات رونما ہوں گے۔ فقطع اللیل المظلم، جس طریقے سے رات کی تاریکیاں مسلسل پے در پے متراکم آتی چلی جاتی ہیں، اسی طریقے سے اس امت کے اوپر فتنے جب آئیں گے تو آنا شروع ہوں گے تو متراکم اور پے در پے اور متسلسل تسلسل کے ساتھ اس امت میں فتنے آئیں گے۔ پھر آپ نے ارشاد فرمایا، انہیں فتنوں میں سے ایک فتنہ یہ ہوگا، یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا، ایک آدمی صبح میں وہ سچا اور پکا مومن ہوگا لیکن شام میں وہ دین بیزار ہو جائے گا، اپنے دین سے ہاتھ دھو بیٹھے گا، وہ الہداد، الہاد اور دہریت کا اور زندقیت کا شکار ہو جائے گا۔ ویمسی مؤمنا، ایک آدمی اس حالت میں شام کرے گا کہ وہ سچا اور پکا مومن ہوگا، ویصبح کافرا، لیکن صبح ہوگی اس حال میں کہ وہ دین سے بیزار ہو جائے گا، دین سے غافل ہو جائے گا، وہ الہاد اور دہریت کا شکار بن جائے گا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی متعدد حدیثوں کے اندر آنے والے فتنوں کے بارے میں اشارہ کیا ہے اور آپ نے یہ بتایا ہے کہ قیامت سے پہلے پہلے اس امت کے اوپر مختلف قسم کے فتنے آئیں گے اور انہیں فتنوں میں سے ایک فتنہ ارتداد کا ہوگا، دین بیزاری کا ہوگا، الہاد کا ہوگا، دہریت کا ہوگا، زندقیت کا ہوگا، اور اس طریقے کے بہت سارے فتنے اس امت میں آئیں گے۔ چنانچہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیشن گوئی اور آپ کے اس فرمان کے بموجب امت میں الہاد اور دہریت کے فتنے مختلف انداز میں اور مختلف زمانوں میں آئے، لیکن ہر دور میں علماء نے الہاد کے ان فتنوں کا اور دہریت کے، دین بیزاری کے ان فتنوں کا مقابلہ کیا اپنے قلموں کے ذریعے سے، اپنی زبانوں کے ذریعے سے، اپنی جد و جہد کے ذریعے سے علماء نے ان فتنوں کا ڈٹ کر کے مقابلہ کیا۔ لیکن اس وقت ہمیں ایک ایسے فتنے کے دور سے گزر رہے ہیں کہ جس میں نشانہ مسلم مردوں کو بجائے مسلم لڑکیوں کو اور مسلم بہنوں کو بنایا گیا ہے، ان کی عزتوں، ان کی عصمتوں سے کھلواڑ کرنے کی کوشش کی گئی، ان کے دین اور ایمان کو کے سودا کرنے کی کوشش کی گئی، ان کو دین بیزار بنانے، ان کو دین سے بدزن کرنے کی کوششیں کی گئی، ان کی عزتوں، ان کی عصمتوں سے کھلواڑ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور یہ ساری چیزیں ایک منظم انداز میں اس امت میں داخل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تاریخ نے الہاد کے اور دہریت کے اور ارتداد کے بہت سارے فتنوں کو اپنی نگاہوں سے دیکھا،
تاریخ نے بہت سارے ایسے فتنوں کو دیکھا کہ جس میں غیروں کی جانب سے مسلم لوگوں کو، مسلم مردوں کو دین بیزار بنانے کی کوشش کی گئی، لیکن یہ تاریخ کا منفرد فتنہ ہے کہ جس میں ٹارگیٹ کیا گیا ہے مسلم لڑکیوں کو، جس میں نشانہ بنایا گیا ہے مسلم لڑکیوں کے دین کو، ان کے ایمان کو، جس میں ٹارگیٹ کیا گیا ہے مسلم لڑکیوں کی عزتوں کو، ان کی عصمتوں کو۔ جب ساتویں آٹھویں صدی عیسوی ہجری کے اندر جب مسلمانوں اور صلیبیوں کے درمیان مصر اور بیت المقدس اور فلسطین کی سرزمین کے لیے جب کشمکش جاری تھی، اس دور اس زمانوں میں بھی صلیبیوں نے مسلمانوں کو دین بیزار کرنے، انہیں دین سے غافل کرنے، انہیں اسلامی حکومت سے غافل کرنے، انہیں جذبہ جہاد سے عاری کرنے کے لیے صلیبیوں نے اپنی نوجوان لڑکیوں کو مسلمانوں کے درمیان، مسلم کمانڈروں کے درمیان، مسلم حکمرانوں کے درمیان اس لیے بھیجا تھا تاکہ یہ ہماری نوجوان لڑکیاں، تاکہ یہ ہماری نوجوان دوشیزائیں مسلم حکمرانوں کو اپنے محبت کے دام میں گرفتار کر کے ان کو حکومت سے غافل کر دے، مسلم فوجی افسروں کو اپنی محبت کے دام میں گرفتار کر کے ان کو جہاد کے جذبے سے عاری اور خالی کر دیں۔ اس طریقے کے بہت سارے فتنے صلیبیوں کی جانب سے آئے تھے، جس میں نشانہ مسلم مردوں کو بنایا گیا تھا، جس میں نشانہ حکومت کے اہلکار کو بنایا گیا تھا، جس میں نشانہ نوجوانوں کو بنایا گیا تھا، جس میں نشانہ ان مجاہدین کو بنایا گیا تھا جن کے دلوں میں جہاد کا جذبہ بھرا ہوا تھا۔ لیکن یہ تاریخ کا ایک ایسا منفرد فتنہ ہے جس میں نشانہ ان عورتوں کو بنایا گیا ہے جو دین اور عقل کے اعتبار سے ناقص ہوتی ہیں، جو جذبات سے بھرپور ہوتی ہیں، جو جذبات کی رہ میں بہنے کی عادی ہوا کرتی ہیں، اور اس طریقے سے ان کے جذبات سے فائدہ اٹھا کر کے انہیں دین سے غافل کرنے کی کوشش کی گئی ہے اور کی جا رہی ہے۔ ایسے حالات میں ہماری ذمہ داریاں یہ بنتی ہیں کہ ہم نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیم اور تربیت کے اس نصاب کو اختیار کریں، ان فتنوں کی سرزنش کے لیے، ان فتنوں کی سرکوبی کے لیے اپنے مسلم بچوں اور بچیوں کو دین بیزاری سے بچانے، الحاد اور دہریت کے فتنوں سے بچانے کے لیے ضرورت ہے کہ ہم اپنے بچوں کو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نصاب تعلیم اور نظام تربیت کے مطابق اپنے بچوں کو تعلیم اور تربیت دے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کا اور آپ کی تربیت کا نصاب کیا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر یہ بات بڑے واضح انداز میں بیان فرمائی ہے کہ ہم نے نبی کو صرف اس لیے نہیں بھیجا ہے کہ وہ نبی جا کر کے اپنی قوم کے درمیان لوگوں کو کتاب اور سنت کی تعلیم دے، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لیے بھی بھیجا گیا ہے تاکہ وہ قوم اور امت کے افراد کو ایک طرف جہاں دین کی، اسلام کی، کتاب کی اور سنت کی تعلیم دے، وہیں پر آپ کو اس لیے بھی بھیجا گیا ہے تاکہ آپ اپنی امت کے افراد کو باحیا، باغیرت، با اخلاق، با کردار بنائیں، انہیں تمام قسم کے برے اخلاق سے خالی کر کے اسلام کے بہترین اخلاق سے مزین کر دیں۔ چنانچہ اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے والذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ اللہ تعالی نے اس آیت کریمہ میں جہاں پر یہ بات بیان فرمائی، ہم نے امیوں کے درمیان اپنے رسول کو اس لیے بھیجا ہے تاکہ رسول جا کر کے انہیں کتاب کی اور حکمت کی تعلیم دے، اور کتاب و حکمت کی تعلیم سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہم نے رسول کو اس لیے بھیجا ہے تاکہ رسول ان کو پاک و صاف کرے اخلاق کی ساری گندگیوں سے، بے حیا اور بے غیرتی سے ان کو پاک اور صاف کر دے، ان کو تمام قسم کے عقائد کی غلاظتوں سے، اخلاق کی تمام قسم کی آلائشوں سے پاک اور صاف کر دیں، اور پھر پاک اور صاف کرنے کے بعد ان کو ان کی اخلاقی تربیت کرنے کے بعد، ان کی دینی تربیت کرنے کے بعد ان کو کتاب کی اور سنت کی تعلیم دے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کے اسی دیے ہوئے نصاب کے مطابق نبی کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو تعلیم دی تھی، تربیت دی تھی۔ سنن ابن ماجہ کتاب الایمان کی ایک حدیث، اور حدیث کے راوی حضرت جندب بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم ونحن فتیان حضابرہ فتعلمنا الایمان قبل ان نتعلم القرآن ثم تعلمنا القرآن فازددنا به ایمانا۔ حضرت جندب بن عبداللہ فرماتے ہیں
ہم لوگ نئی عمر کے قریب البلوغ نوجوان تھے، ہم لوگ ابھی نئی عمر کے نوجوان تھے، دربار نبوی میں ہم لوگ حاضری دیا کرتے تھے، فتعلمنا الایمان، ہم نے قرآن کو سیکھنے سے پہلے ایمان کو سیکھا تھا، ایمان کے بنیادی احکامات کو سیکھا تھا، ایمان کی بنیادی چیزوں کو ہم نے سیکھا تھا، ہم نے قرآن کی تعلیم حاصل کرنے سے پہلے ایمان کی باتوں کو سیکھا، ثم تعلمنا القرآن، پھر اس کے بعد ہم نے قرآن کو سیکھا، پہلے ایمان ہمارے دلوں میں راسخ کیا گیا، پہلے ایمان اور عقیدہ ہمارے دلوں میں بیٹھایا گیا، پھر اس کے بعد ہم نے قرآن کی تعلیم کو حاصل کیا، فزدنا بہ ایمانا، جب ایمان سیکھنے کے بعد ہم نے قرآن کی تعلیم کو حاصل کیا تو ہمارے دین اور ایمان میں اضافہ ہو گیا، یہ نبی مکرم کا نصاب تعلیم ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے صحابہ کرام کے دلوں میں ایمان کو بیٹھاتے تھے، ایمان اور عقیدے کو راسخ اور مضبوط کرتے تھے، پھر اس کے بعد بات کی تعلیم، قرآن کی تعلیم دیا کرتے تھے، پھر اس کے بعد ان کو دوسری زبانوں کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے بھیجا کرتے تھے، اگر ہم اس طریقہ کار کو اختیار کر لیں تو پھر انشاءاللہ العزیز کوئی بھی تنظیم، کوئی بھی سازش ہمارے بچوں کو دین بیزار نہیں کر سکتی، جب ہمارے بچے تعلیم اور تعلم کے مرحلے میں پہنچے تو اسکولوں اور کانوینٹوں میں داخل کرنے سے پہلے ہم ان کو یہ دین اور ایمان کو مضبوط کر لیں، ہم ان کو ایمان کی بنیادی باتیں سکھا دیں، پھر اس کے بعد اسکولوں اور کانوینٹوں کے اندر بھیجے تو غیروں کے خیال سے، غیروں کے افکار سے وہ متاثر نہیں ہوں گے، لیکن اگر ہم نے ابتدا ہی میں بغیر ان کے دلوں میں عقیدے کو راسخ کیے ہوئے ہم نے ان کو کانوینٹ اور اسکولوں کے ٹیچروں کے حوالے کر دیا تو پھر وہ ان کے دلوں، ان کے قلوب اور اذہان میں اپنے افکار اور خیالات کو بیٹھا دیں گے، پھر اس کے بعد آپ کا بچہ دین اسلام کی حقانیت اور اس کی ممتازیت اور دوسرے ادیان اور مذاہب کے درمیان تفریق نہیں کر پائے گا، پھر اس کے اندر یہ تمیز نہیں رہ پائے گی کہ اسلام کون سا مذہب ہے، اس کی حقانیت اور اس کی ممتازیت کیا ہے اور دوسرے مذاہب کا درجہ، اس کا مرتبہ کیا ہے، لہذا اس نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نصاب تعلیم کو اختیار کرنے کی ضرورت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلے ایمان کی تعلیم دیتے، عقیدے کو مضبوط کرتے، پھر قرآن کی تعلیم دیا کرتے، انہیں اخلاق اور کردار کی بھی تعلیم دیا کرتے تھے، ایمان کی، اسلام کی بنیادی تعلیمات کے بعد، قرآن کی تعلیمات کے بعد ان کو ادب سکھاتے، ان کو اخلاق سکھاتے، ان کو کردار سکھاتے، ان کی دینی تربیت کرتے تھے، اٹھائیے صحیح البخاری جلد اول کتاب الحج کی ایک حدیث، اور حدیث کے راوی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، حجۃ الوداع کا یہ واقعہ، کہتے ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس، کان الفضل ردیف النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت فضل بن عباس رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ردیف تھے، آپ کی اوٹنی پر آپ کے پیچھے سوار تھے، اذ جاءت امرأة من خشعم، اسی دوران قبیلہ خشعم کی ایک عورت نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مسئلے کو پوچھنے کے لیے آتی ہے، فجعل الفضل ينظر الیہا وتنظر الیہ، حضرت فضل بن عباس قریش کے خوبصورت نوجوان، قریش کے ہیرو تھے، وہ عورت جب نبی مکرم کے پاس آتی ہے حضرت فضل بن عباس نگاہ اٹھا کر کے اس عورت کی جانب دیکھنے لگتے ہیں، وتنظر الیہ، وہ عورت اپنی نگاہوں کو اٹھا کر کے فضل بن عباس کی جانب دیکھنے لگتی ہے، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ منظر دیکھا کہ دونوں نوجوانوں کی نگاہیں ٹکرا چکی ہیں، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس نوجوان صحابی کی عملی تربیت کی، ان کو اخلاق سکھایا، ان کو کردار کی تعلیم دی، چنانچہ روایت کے الفاظ ہیں، فجعل النبی صلی اللہ علیہ وسلم یصرف وجہ الفضل الی الشق الاخر، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس نوجوان صحابی کی عملی تربیت کی اور اپنے ہاتھوں سے آپ نے فضل بن عباس کے چہرے کو دوسری جانب گھما دیا، دوسری جانب موڑ دیا، اس عورت نے سوال کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان فریضۃ اللہ علی عبادہ ادرکت ابی شیخا کبیرا، اللہ کے رسول میرے والد محترم کے اوپر حج اس حالت میں فرض ہو رہا ہے، مالی استطاعت اس حالت میں ہو رہی ہے کہ ہمارے والد بوڑھے ہو چکے ہیں، ناتوا اور کمزور ہو چکے ہیں، ان کے پاس چلنے کی طاقت اور سکت نہیں ہے، افاحج عنہ، کیا میں اپنے والد کی جانب سے حج بدل کر سکتی ہوں، آپ نے اس عورت کو حج بدل کرنے کی اجازت دی،
بہرحال اس حدیث سے بتانے کا مقصد یہ ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو ایمان کی، ان کو قرآن کی، اسلام کی تعلیم دیا کرتے، ان تعلیمات کے بعد ان کو اخلاق کی، کردار کی، آداب کی اور سلوک کی تعلیم دیا کرتے تھے، ان کو بے غیرتی سے بچانے کے لیے ان کو اخلاق اور کردار کی تعلیم دیتے اور اخلاق و کردار کے اعلیٰ مرتبے پر فائز کرتے تھے، اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تعلیم کا، آپ کی اس تربیت کا صحابہ کرام کی ذات، ان کی صفات، ان کی اخلاق، ان کے کردار کے اوپر کیا اثر پڑتا ہے؟ صحیح البخاری جلد دوم کتاب الجہاد والسیر کی ایک روایت اور حدیث کے راوی خادم رسول حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت انس ابن مالک فرماتے ہیں، ہم لوگ ایک غزوے سے واپس آ رہے تھے، میں اپنے اونٹ پر سوار تھا، میرے ساتھ حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ اونٹ پہ اوپر سوار تھے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی حضرت صفیہ کے ساتھ اپنی اونٹنی پر سوار تھے، اللہ کے رسول اپنی اونٹنی پر آگے بیٹھے ہوئے تھے اور حضرت صفیہ ردیف بنی ہوئی تھی آپ کے پیچھے بیٹھی ہوئی تھی، اور مدینے کی جانب یہ پورا لشکر کسی غزوے سے واپس آ رہا تھا، شاید کے غزوے تبوک سے واپس آ رہے تھے۔ حضرت انس ابن مالک فرماتے ہیں، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اوٹنی کو ٹھوکر لگتی ہے، فَأَسُرَتِ النَّاقَةَ، آپ کی اوٹنی کو ٹھوکر لگتی ہے اور اوٹنی لڑکھڑاتی ہوئی زمین پر گرتی ہے، فَصُرِعَ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم وَالْمَرْأَى، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی بیوی حضرت صفیہ دونوں اوٹنی کی پشت سے زمین کے اوپر گر جاتے ہیں۔ حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ منظر دیکھا، فَاقْتَحَمَ ابو طلحہ انبعی رہی، حضرت ابو طلحہ اپنے اونٹ کے اوپر سے کھڑے کود جاتے ہیں، اونٹ ابھی کھڑا تھا، اس کو بیٹھا کر کے اترتے نہیں ہیں بلکہ ڈائریکٹ اپنے اونٹ سے زمین کے اوپر کود جاتے ہیں، اللہ کے رسول میرے ماں باپ آپ کے اوپر قربان ہو، میری جان آپ کے اوپر قربان ہو، آپ کو کوئی چوٹ اور تکلیف تو نہیں پہنچی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے کوئی چوٹ اور تکلیف نہیں پہنچی ہے، ولیکن علیک بالمرأة، لیکن تم میری بیوی حضرت صفیہ کو جا کر کے دیکھو، کہیں صفیہ کو کوئی چوٹ اور تکلیف تو نہیں پہنچی ہے۔ چنانچہ حضرت ابو طلحہ کا چہرہ نبی مکرم کی جانب تھا، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو حکم دیا، میری بیوی کو جا کر کے دیکھو کہیں ان کو چوٹ تو نہیں پہنچی، فَأَلْقَى صَوْبًا عَلَى وَجْهِهِ، حکم تھا بیوی کے پاس جانے کا، ان کو دیکھنے کا کہ کہیں چوٹ اور تکلیف تو نہیں، حضرت ابو طلحہ کو یہ حکم گرا گزرتا ہے، انہوں نے اپنے چہرے کے اوپر اپنی چادر کو ڈال دیا، کہیں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی کے جسم کا کوئی حصہ گرنے کی حالت میں میرے نگاہوں میں نہ آ جائے، میری نظر آپ کی بیوی کے کسی حصے کے اوپر نہ پڑ جائے۔ فالقا صوباً علی وجهه، نبی مکرم کی اس تربیت کا اثر یہ تھا کہ انہوں نے اپنے چہرے کے اوپر پردہ ڈال دیا، اور پھر حضرت صفیہ کے پاس قریب ہوئے گئے، اور پھر فالقا صوباً علی سطرہ علی جسمہ، اور پھر وہ پردہ وہ چادر اتار کر کے اپنے چہرے سے انہوں نے حضرت صفیہ کے جسم کے اوپر ڈال دیا۔ اس طریقے کا اخلاق اور کردار نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم اور تربیت کی بنیاد پر صحابہ کرام کو حاصل ہوا تھا، لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ جب ہم اپنے بچوں کو اسکولوں، کالجوں اور کانوینٹوں کے اندر داخل کرائیں تو پہلے ان کے دین کو، ان کے ایمان کو، ان کے اخلاق اور ان کے کردار کو مزین کر لیں، تاکہ وہ غیروں کے افکار، غیروں کے خیالات ان کی تعلیمات سے متاثر نہ ہوں۔ ضرورت ہے کہ ہم اسلام کی حقانیت کو ان کے دلوں میں بیٹھا دیں، یہ بتا دیں کہ اسلام ہی برحق مذہب ہے، اسلام ہی وہ مذہب ہے جو کامیابی کا ضامن ہے، اسلام ہی وہ مذہب ہے، وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، قیامت کے دن اسلام کے علاوہ کوئی مذہب اللہ کے دربار میں قبول نہیں کیا جائے گا۔ اگر کوئی آدمی دین اسلام کے بجائے کوئی دوسرا دین اختیار کرتا ہے تو اس کی دنیا بھی برباد ہے، اس کی برزخی دنیا بھی برباد ہو جائے گی، اس کی آخرت کی ساری آخرت کی دنیا بھی برباد ہو جائے گی، وہ تینوں عالموں کے خیر سے ہاتھ دھو بیٹھے گا، اس دنیا میں بھی وہ ذلیل و خوار ہوگا۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث جس کو امام مسلم نے صحیح مسلم جلد اول کے اندر
نقل کیا ہے, اور حدیث کے راوی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص نے اسلام قبول کیا. اسلام قبول کرنے کے بعد انہوں نے اسلام کی بنیادی تعلیمات کو حاصل کیا, قرآن کریم کی بعض سورتوں کو انہوں نے یاد کیا, نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے آپ کے خطوط کو اور قرآن کی وحی کو لکھا کرتے تھے. لیکن پتہ نہیں ان کے ذہن و دماغ کے اندر کیا خیال آیا, وہ مرتد ہو گئے. انہوں نے دین سے منہ موڑ لیا, انہوں نے دین اسلام سے اعراض کر لیا اور مرتد ہو گئے. کافروں کے گروہ سے جا کر کے مل گئے. کافروں نے بڑا ہلا مچایا, بڑا شور مچایا کہ محمد رسول اللہ کا ایک آدمی بھاگ کر کے ہمارے گروہ میں شامل ہو گیا ہے. لیکن روایت بتاتی ہے, حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں ابھی چند دن ہوا تھا, قسم اللہ عنقہ, اللہ تعالیٰ نے اس کی گردن کو مروڑ دیا, اللہ تعالیٰ نے اس کو ہلاک و برباد کر دیا, اس کی دنیا ختم کر دی, اس کی دنیا کی زندگی کو تباہ و برباد کر دیا. اور پھر اس کے بعد جب کافروں اور مشرکوں نے اس آدمی کو زمین میں دفن کرنے کی کوشش کی تو صحیح مسلم کی روایت کے الفاظ ہیں کہ جب بھی اس شخص کو زمین میں دفن کر دیا جاتا تھا, زمین اس کی لاش کو قبول نہیں کرتی تھی, اس کے جسم کو قبول نہیں کرتی تھی. لوگوں نے رات میں دفن کیا, فَأَصْبَحُوا مَنْبُوذًا, لوگوں نے صبح کی اس حال میں کہ لاش زمین کے اوپر آ چکی تھی. کیونکہ دین سے اعراض کرنے والا وہ شخص, وہ مرتد ہونے والا شخص تھا, اس کی دنیا بھی برباد ہو رہی تھی, اس کی برزخی زندگی بھی برباد ہو رہی تھی اور آخرت بھی اس کی برباد ہونے والی تھی. لوگوں نے تین مرتبہ ان کو زمین کے اندر دفن کیا لیکن زمین نے اس کی لاش کو قبول نہ کیا. فَتَرَكُوهُ مَنْبُوذًا, پھر اسی طریقے سے اس کی لاش زمین کے اوپر چیل اور کوے اس کو نوچتے اور کھاتے رہے. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنے بچوں کے دلوں میں اسلام کی حقانیت کو, اس کی ممتازیت کو بیٹھایا جائے, ایمان اور عقیدے کو راسخ اور پختہ کیا جائے. پھر انشاءاللہ العزیز غیروں کے افکار اور غیروں کے خیالات سے وہ متاثر نہ ہوں گے, ان کو اخلاق اور کردار کی تعلیم دی جائے تو پھر انشاءاللہ وہ کسی کے بہکاوے میں اور کسی کے ورگلانے سے وہ بہکیں گے نہیں. وقت اجازت نہیں دیتا, آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ الہ العالمین تو ہمارے نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں کے دین, ان کے ایمان, ان کی عزتوں, ان کی عصمتوں کی حفاظت فرما. رب العالمین ہم سب کو جب تک زندہ رکھ اسلام کے اوپر اور ایمان کے اوپر زندہ رکھ, جب ہمارا خاتمہ ہو خاتمہ بالخیر ہو. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.